أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام علیکم یا سیدی رسول اللہ وعلیٰ علیکم صحبی کے حبیب اللہ۔ دوستو، اس وقت میں سٹرابری کے باغ کے اندر موجود ہوں، میں آپ کو سٹرابری دکھاتا ہوں کس طرح لگتی ہے۔ آپ نے سٹرابری کھائی تو لازمی ہوگی، لیکن میں اب آپ کو بتاتا ہوں یہ لگتی کیسے، یہ آپ کو میں ویڈیو میں دکھاتا ہوں۔ آپ کو دیکھ رہے ہیں، یہ آپ دیکھیں سٹرابری لگی ہوئی ہے، یہ دیکھیں اس کا یہ باغات نظر آ رہے ہیں، یہ اس کی سٹرابری لگی ہوئی ہے، دیکھیں پراپر دیکھیں آپ سٹرابری، ٹھیک ہے جی دوستو۔ یعنی کہ آپ نے یہ دیکھ کھائی تو لازم ہوگی، لیکن میں آپ کو سٹرابری دکھا رہا ہوں یہ لگی کیسے ہوتی ہے، دیکھیں آپ۔ تو دیکھیں اللہ تعالیٰ کی قدرت، ہمیں کافی چیزیں کھانے کو مل اللہ تعالیٰ دیتا ہے۔ یہ دیکھیں سٹرابری کے باغات ہیں، اس وقت یہ میں سٹرابری کے باغات میں آپ کو موجود ہوں، تو الحمدللہ سٹرابری دکھا رہا ہوں آپ کو۔ یہ سٹرابری آپ، یہ تمام سٹرابری لگی ہوئی ہے، ٹھیک ہے۔ پھر آپ یہ دیکھیں، یہ دیکھ سکتے ہیں یہ سٹرابری ہے، ٹھیک ہے۔ یہ سٹرابری ابھی کچی ہے، ابھی پک رہی ہے دوستو، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھ سکتے ہیں آپ سٹرابری لگی ہوئی ہے ساری، ٹھیک ہے۔ تو الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے کیسی کیسی نعمتیں پیدا کی ہیں۔ میں پاکستان کے اندر موجود ہوں اس وقت، پاکستان کا جو شہر ہے، شہر لاہور، اور یہ اس ادھر میں ایک باغ کے اندر آیا ہوں، یہ سٹرابری کا باغ ہے۔ اب سٹرابری دیکھیں آپ، بالکل آپ کو سٹرابری لگی ہوئی نظر آئے گی ساری۔ یہ تمام جو جتنا بھی آپ کو باغ نظر آ رہا ہے، یہ سٹرابری جہاں بھی یہ شاپر ہیں سارے سٹرابری ہے ساری، الحمدللہ۔ تو آپ سے گزارش ہے کہ اس طرح کی میں ویڈیو آپ کو بڑی بنا کے دوں گا، الحمدللہ جو بھی میرے نظر میں کچھ آئے گی۔ میں آج کی ویڈیو میں آپ کو دکھا رہا ہوں کہ سٹرابری جو آپ کھاتے ہیں وہ کس طرح لگتی ہے، اس کے میں پودے آپ کو دکھا رہا ہوں۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. یہ دوم کیٹیگری کی یہ دکھا رہے ہیں ہم، یہ دوم ہے۔ تو اس کا سر ریٹ کیا جا رہا ہے؟ اس کا جا رہا ہے 100 سے اوپر جا رہا ہے۔ 100 روپے کلو؟ ہاں جی، یہ 100 روپے کے جی، 125-150 روپے، 150 روپے کے جی پر کے جی یہ دے رہے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ یہ والی اور یہ چھوٹی والی، وہ چھوٹی والی تو 40-50 روپے کلو، 40-50 روپے کلو، 50 روپے کلو آئی ہے، تقریباً 40 روپے کلو، 250 روپے کلو، یعنی کہ یہ 50 روپے کلو ہے، 50 روپے پر کے جی، یہی چیز ہے۔ یہ والی 50 روپے کم پڑتی ہے، 50 روپے یعنی 40 روپے کلو یہ پڑتی ہے۔ اور یہ والی صاف ستھری ہے دوستو، یہ والی جو دکھا رہا ہوں آپ کو، یہ والی بالکل یہ صاف ستھری ہے، بالکل یہ سائز بھی اچھا ہے۔ اور یہ ابھی یہ دو نمبر کیٹیگری میں آتی ہے، جو نمبر ون ہے وہ کیٹیگری پھر بھی دو نمبر نہیں، تو کیٹیگری نمبر ون تقریباً ایک دانہ بھی نہیں پڑا ہوا، وہ ذرا دکھا دوں دوستو۔ یہ جو ہے سائز ہے وہ اول نمبر میں یہ آتی ہے۔ تو اس کا ریٹ سر کیا جا رہا ہے؟ جا رہا ہے 250-300 روپے کلو ہے، ماشاء اللہ دوستو۔ وہ ہمیں بہت اچھا لگا، ادھر ہم آئے ہیں اس وقت لاہور سے، ہم یہ شادرہ کے پاس ایک گاؤں ہے، اس گاؤں کا نام حاجی کوٹ میں ہم آئے ہیں۔ ہر چیز نے کوئی اللہ پاک نے جڑی پیدا کی چیز، وہ ذمہ دار دے ہاتھوں جڑی چیز بیجی محنت کی وہ نے کھانی ہے، بالکل تازہ سٹرابری ہے جو ہم دکانوں سے کھاتے ہیں، وہ پتہ نہیں کتنے دنوں کی پڑی ہوتی ہے، لیکن ہم اس وقت اس کے باغ کے اندر موجود ہیں۔
ठीक है माशाल्लाह क्या बात है। तो दोस्तों ये हमारे भाईजान हैं, हमसे बड़ा प्यार कर रहे हैं माशाल्लाह। इन्होंने हमें ये ट्रॉफी लागे दी है, ये आप देख रहे हैं। नहीं बहुत अच्छे माशाल्लाह, बड़े अच्छे बंदे हैं, लेकिन इन्होंने मुझे अपना नाम नहीं बताया भाईजान। अपना आपका नाम क्या है? मेरा नाम गुलाम गुलाम मुस्तफा भाई, और मेरा नाम गुलाम मुर्तजा माशाल्लाह। माशाल्लाह छोटा भाई ये गुलाम। गुलशन कलमा पढ़ते हैं, चिड़िया कलमा पढ़ती है, दुनिया की मखलूक सभी जिक्र खुदा का करती है। कहते सभी है जिन्नो बशर, कहता शजर है, कहता हजर, कहता है पत्ता पत्ता ला इलाहा।